بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعۃ المبارک کے دن کی سنتیں، نمبر ایک غسل کرنا، نمبر دو مسواک کرنا، نمبر تین عمدہ خوشبو لگانا، نمبر چار اچھے کپڑے پہننا، نمبر پانچ جمعہ کے لیے پیدل جانا، نمبر چھ مسجد جلدی جانا، نمبر سات امام کے قریب بیٹھنا، نمبر آٹھ خطبہ غور سے سننا، نمبر نو سورہ کہف کی تلاوت کرنا، نمبر دس کثرت سے درود شریف پڑھنا، نمبر گیارہ دعاؤں کا اہتمام کرنا۔